پیپلز پارٹی نے پنجاب میں نون لیگ سے پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ پیپلز پارٹی نے پنجاب کی کوارڈینیشن کمیٹیوں کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ مزید جانتے ہیں ڈان نیوز کے نمائندے میاں شعیب سے۔ شعیب بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، پیپلز پارٹی نے پنجاب میں جو ہے کوارڈینیشن کمیٹیوں کے چھٹے اجلاس کے لیے جو ہے نون لیگ کی جو کوارڈینیٹر کمیٹی ہے اس کو مطالبہ کیا ہے کہ جلد اجلاس بلایا جائے۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کے ارکان نے پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تحفظات کا اظہار کیا، اور پنجاب میں ارکان اسمبلی کی جانب سے یہ تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ پنجاب میں ہمیں مشکلات کا سامنا ہے، سرکاری سطح پر جو ہمارے کام ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ سے جو حلقے کے عوام ہیں وہ ناراض ہو رہے ہیں۔ ذرائع پیپلز پارٹی کے مطابق ارکان اسمبلی کو تاحال جو ترقیاتی فنڈز کی فراہمی کے حوالے سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے جو ارکان اسمبلی ہیں ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ پنجاب میں ہمارے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا اس حوالے سے قیادت کو آگاہ کر دیا گیا۔ اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے پنجاب میں پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے کا معاملہ آئندہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ میاں شعیب۔ جی بالکل، پیپلز پارٹی نے پنجاب میں جو ہے کوارڈینیشن کمیٹیوں کے چھٹے اجلاس کے لیے جو ہے نون لیگ کی جو کوارڈینیٹر کمیٹی ہے اس کو مطالبہ کیا ہے کہ جلد اجلاس بلایا جائے۔ ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی کے ارکان نے پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تحفظات کا اظہار کیا، اور پنجاب میں ارکان اسمبلی کی جانب سے یہ تحفظات کا اظہار کیا گیا۔ پنجاب میں ہمیں مشکلات کا سامنا ہے، سرکاری سطح پر جو ہمارے کام ہیں وہ نہ ہونے کی وجہ سے جو حلقے کے عوام ہیں وہ ناراض ہو رہے ہیں۔ ذرائع پیپلز پارٹی کے مطابق ارکان اسمبلی کو تاحال جو ترقیاتی فنڈز کی فراہمی کے حوالے سے آگاہ نہیں کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے جو ارکان اسمبلی ہیں ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ پنجاب میں ہمارے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا اس حوالے سے قیادت کو آگاہ کر دیا گیا۔ اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت نے پنجاب میں پاور شیئرنگ فارمولے پر عمل درآمد نہ ہونے کا معاملہ آئندہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں رکھنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ جی بہت شکریہ میاں شعیب۔